جی السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست میر فہیم پیجن بلاگ سے بات کر رہا ہوں۔ آج اپنے گاؤں آیا ہوں، آپ کے اپنے گاؤں کی آپ کو سیر کرواتا ہوں۔ میلہ لگا ہوا ہے، جی گول گپے لگے ہوئے ہیں، یہ آلو چھولے، آلو چنے۔ جی جی جلیبیاں نکل رہی ہیں، بچوں کے کھلونے بھی لگے ہوئے ہیں یہاں پر۔ یہ جی گاؤں کا ماحول، کتنے کا گلاس ہے جی؟ 20 روپے کا گلاس ہے۔ یہ کیڑا جوس ہے جی؟ مینگو دے نال انار، مینگو انار 10 روپے کا، 10 روپے 20 روپے۔ چلو نہیں جی، یہ بچے نے لیا جی، ٹھیک ہے۔
جی دوستو، یہ جھولے وغیرہ ہمارے گاؤں میں لگے ہوئے ہیں، پنگوڑے لگے ہوئے ہیں، چار ڈولیوں والے، کشتیاں وغیرہ لگی ہوئی ہیں، جمپنگ لگی ہوئی ہیں، ماشاء اللہ سے کافی اچھا انتظام کیا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں، میں خود یہاں پہ تقریباً 15-16 سال بعد آیا ہوں اس گاؤں میں۔ تو ویسے ہی ہمارا آبائی گاؤں ہے، ہمارے دادا ابو اور والد صاحب یہاں کے ہی رہنے والے ہیں۔ یہ جی دھرم کوٹ کے ساتھ ہی جھارانوالہ گاؤں ہے، ضلع سیالکوٹ ہے یہ۔ اب یہ بچوں کو بھی جھولے جھلواتے ہیں، کہہ رہے ہیں ہارس پہ بیٹھنا ہے۔ یہ رہیں جی، یہ ہارس پہ بیٹھے ہوئے ہیں محمد آریان اور رحمان، یہ دو بیٹھے ہوئے ہیں ڈولی میں۔ تو اس کے بعد ہم چلیں گے، کبڈی کا میچ ہے، کبڈی کا میچ دیکھیں گے اور پھر واپسی کی تیاری کریں گے انشاءاللہ۔ ٹائم تقریباً 4:30 ہو گیا ہے، 6 بجے تک کبڈی کا میچ ہوگا، پھر آپ کو وہ کبڈی کا میچ دکھائیں گے انشاءاللہ۔ ابھی کبڈی کے گراؤنڈ میں جاتے ہیں تو آپ کو دکھاتے ہیں۔ جی تو دوستوں، اب ہم آ گئے ہیں جی کبڈی کے گراؤنڈ میں، یہ دیکھیں ماشاء اللہ کافی عوام آئی ہوئی ہے۔ ماشاء اللہ زبردست انتظام کیا ہوا ہے، کبڈی کا میچ یہاں بھی ہوگا، وہ بھی آپ کو دکھائیں گے۔ اس کے بعد واپسی کی تیاری کریں گے، شام تقریباً 6 بجے کا ٹائم ہو گیا، 6:30 بجے کا ٹائم ہو گیا۔ کافی ہجوم ہے لوگوں کا، ابھی ایک ویڈیو کا کلپ اس میں میں اٹیچ کروں گا اور اسی کے ساتھ ویڈیو کا اینڈ کریں گے۔ جی تو دوستوں، میری ویڈیو کو شروع سے لے کے اینڈ تک لازمی دیکھا کریں۔ کبڈی کا میچ شروع ہونے والا، یہ لیں جی، ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں۔ ٹھیک ہے دوستو، لیں جی، اس کو بہت موقع تھا اس کو تھپڑ لگانے کا، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا اس کو۔ اس کے ساتھ ہی دوستو، آپ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔